الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، حضرت مولانا محمد زاہد بخشی رحمۃ اللہ علیہ، روس، المتوفی سن 1936. تعارف، حضرت مولانا محمد زاہد صاحب قدس سرہ کا انتساب حضرت خواجہ عبید اللہ احرار قدس سرہ سے ہے. آپ حضرت مولانا یعقوب چرخی رحمۃ اللہ علیہ کے رشتہ دار بلکہ مشہور ہے کہ نواسے تھے، اور ان کے کسی خلیفے سے ذکر و تعلیم حاصل کر کے گوشہ اختیار کیا اور مشغول ریاضت و مجاہدہ ہوئے. بیعت و خلافت، بعد ازا حضرت خواجہ عبید اللہ احرار رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہوئے. مولانا زاہد رحمت اللہ علیہ نے اپنے حالات و مقامات کو حضرت کے سامنے بیان کر کے درخواست بیعت کی. چنانچہ حضرت خواجہ احرار رحمت اللہ علیہ نے آپ کو بیعت کر کے اپنی توجہ و تصرف سے اسی مجلس میں کمال و تکمیل کو پہنچا کر کے اپنی خلافت عطا فرمائی اور وہیں سے رخصت کر دیا. اس پر حضرت خواجہ احرار رحمت اللہ علیہ کے پرانے لوگوں کو غیرت آئی کہ مولانا زاہد رحمت اللہ علیہ کو اول ہی فرصت میں خلافت دے دی، اور ہم برسوں سے ٹھہرے ہوئے ہیں، ہمارے حال پر کچھ خیال نہیں فرماتے. خواجہ احرار رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ مولانا محمد زاہد چراغ بتی درست کر کے لائے تھے، میں نے صرف اس کو روشن کر دیا اور رخصت کر دیا. یہ معاملہ حضرت خواجہ رحمہ اللہ کے تصرف عظیم اور حضرت مولانا کے کمال علو استعداد اور قابلیت کی دلیل ہے. وفات، آپ کی وفات شروع ربیع الاول سن 1936 کو ہوئی. موضع وخش یعنی روس میں جو متصل حصار ہے، آپ مدفون ہوئے. نور اللہ مرقدہ، تذکرہ مشائخ نقشبندیہ مجددیہ صفحہ 94. اللہ تعالی اخلاص کے ساتھ، اللہ تعالی اخلاص کے ساتھ عبرت کی نگاہ سے پڑھنے سننے کی توفیق عطا فرما کر عبرت حاصل کر کے زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے. اللہ تعالی اس کہنے سننے کو قبول فرمائے. اللہ تعالی کہنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا ذریعہ بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے. اللہ تعالی اخلاص کے ساتھ، دل کی عظمت و عقیدت و محبت کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ سیرت اور پاکیزہ تعلیمات کے ساتھ ساتھ خلفائے راشدین، صحابہ، صحابیات، تابعین، تبع تابعین، مشائخ حزام، علماء دین اور مجاہدین امت کے کارناموں کو سوانح حیات اور ان کی زندگیوں کو، اور ان کی تعلیمات عالیہ اور ارشادات رفیہ کو، اور ان کے اخلاق و احوال ظاہریہ و باطنیہ کو بار بار پڑھنے کی، سننے کی، کہنے کی، سنانے کی، زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے. آمین یا رب العالمین. بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، جزا اللہ عنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما هو آلہ. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین.